السلام علیکم، کیسے ہیں سب دوست؟ آج کی ویڈیو میں یہ دیکھتے ہیں جی، تسبیح۔ تو یہ تسبیح جو ہے، یہ کوئی شیشے، پلاسٹک یا پتھر کے جو نہیں ہیں، اس کے موتی جو ہیں۔ تو یہ ایک پودا ہے جس کو تسبیح پلانٹ یا جاب ٹیئرس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو اس کے بیج ہیں یہ پودے کے، تو یہ دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت ہیں، اور وہ آپس میں جب ٹکراتے ہیں تو بالکل اس طرح وہ شیشے والی یا پتھر والی آواز آتی ہے ان کی۔ لیکن یہ مٹیریل جو ہے، یہ جس طرح وہ وڈ ہوتا ہے بیج کا، اس طرح کا مٹیریل ہے۔ اور ٹیئرز اس کا اس طرح آنسو نما شیپ ہے، ہلکی سی آپ دیکھیں، تو اس وجہ سے اس کا نام وہ جاب ٹیئرز پلانٹ بھی کہتے ہیں اس کو، اور ہماری طرف اس کو اس کا تسبیح پلانٹ کہا جاتا ہے۔ تو اس کے یہ بیج سے بنائی گئی ہے بہت ہی خوبصورت تسبیح۔